اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے دوستو، میں ہوں عاطف جیس۔ میں جابی صاحب سے بات کروں گا کہ کون سے ایسے بروج ہیں یا کون سے ایسے خوش نصیب ہیں جو جن کے حالات ابھی ٹھیک نہیں ہیں، لیکن آنے والے دنوں میں وہ جا رہے ہیں کہ معاشی حالات اور اوورال معاملہ زندگی کے حالات ٹھیک ہونے جا رہے ہیں۔ سر کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ سے ٹھیک ہیں الحمدللہ، اللہ کا بڑا شکر ہے سر، مالک کی بے انتہا کرم نوازی ہے۔ اللہ کا نظام ہے سر، کبھی جو ہے وہ سورج گرمی زیادہ ہوتی ہے، کبھی کم ہوتی ہے، کبھی گرمی ہوتی ہے، کبھی سردی ہوتی ہے، اسی طرح زندگی کے حالات میں بھی اتار چڑھاؤ تو چلتا رہتا ہے۔ اب اللہ نے جو یہ جو سسٹم ہے جس کو ہم لوگ اگر چلیں اس کو جو ہے اس کے بارے میں مختلف رائے بھی رکھتے ہیں، لیکن یہ جو سسٹم ہے جو اللہ کا بنایا ہوا سسٹم ہے انرجی پیٹرنز کا، اور وہ جس کے بارے میں سورہ البروج میں اللہ کہتا ہے وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الْبُرُوجِ، قسم ہے آسمان کی کہ جس میں ہم نے برج بنا دیے، وہ جو برجوں کا سسٹم ہے اس میں جو ہے وہ مختلف سیاروں کے تحت پیدا ہونے والے لوگوں کے اندر ایک خاص خصوصیات ہوتی ہیں، صلاحیتیں ہوتی ہیں، جو وہ اپنی صلاحیتوں کو استعمال کرتے ہیں اور اس کو جو ہے وہ اپنی بیٹرمنٹ کے لیے اور لوگوں کی بیٹرمنٹ کے لیے یوز کرتے ہیں، ان صلاحیتوں کو پروو کر لاتے ہوئے۔ اسی طرح کچھ بروج میں کوئی چیزیں ہوتی ہیں اور کچھ بروج میں کوئی چیزیں ہوتی ہیں۔ چار بروج ان 12 میں سے ایسے ہیں کہ جو خالی جیب سے کروڑوں تک کا سفر کر لیتے ہیں، ان کے جو پرسنالٹی ٹریٹس ہیں ان میں جو ہے یہ پیسہ کمانے کی ٹینڈنسی ہوتی ہے، اس لیے نہیں کہ ان کو بوریاں بھر کے پیسے لے آتا ہے یا کچھ، ان کی لک ساتھ دیتی ہے، ان کی صلاحیت ساتھ دیتی ہے، ان کا فیصلے اچھے ہو جاتے ہیں، ان کے معاملات بہتر ہو جاتے ہیں، اپنی ذہانت سے، اپنی صلاحیت سے، اپنی کارکردگی سے وہ اچھے پیسے بنانے کی پوزیشن میں ہوتے ہیں، یعنی اللہ نے ان سب کو یہ چیزیں دی ہوئی ہوتی ہیں۔ اور یہ جو پریڈکشنز ہوتی ہیں، ظاہر سی بات ہے ہم موسٹ آف کی بنیاد پہ بات کر رہے ہوتے ہیں، تو 100% تو نہیں، لیکن زیادہ تر لوگوں کے لیے جو ٹریڈس ہیں نا وہ یہی ہوتے ہیں جو سٹارز کی سٹڈی کے دوران دیکھ لیے جاتے ہیں۔ یہ ایسے سٹارز ہیں چار جو اگر ان کو اچھی رہنمائی مل جائے، اچھے ٹریک پہ ہوں اور خاص طور پہ اپنی ڈومین جو ان کی اپنی جو دل کے قریب کام ہے وہ کر رہے ہوں، تو یہ بہت پیسہ کماتے ہیں اور بہت آگے جاتے ہیں۔ یہ ان میں پہلا سٹار ہے اسکارپیو۔ اسکارپیو کی سب سے بڑی طاقت ہے ان کی روحانیت، دوسری عزم، تیسری توجہ اور چوتھی یکسوئی۔ یہ چار چیزیں اسکارپیو میں ایسی زبردست ہیں جو ان کو دنیا سے ڈیفرنٹ کرتی ہیں۔ روحانیت ان کے اندر ہوتی ہے، ان کو اپنے اندر سے گائیڈنس ملتی ہے، اگر اپنے اندر کی آواز سنتے رہیں تو بہت کامیاب ہو جاتے ہیں۔ عزم ان کا پہاڑوں جیسا ہوتا ہے، ایک چیز کے پیچھے لگ جائیں، ارادہ کر لیں تو پھر پیچھے نہیں ہٹتے، پھر کرتے رہتے ہیں اور ایک دن کامیاب ہو جاتے ہیں۔ پوری توجہ کے ساتھ جو ہے وہ اپنا کام کرتے ہیں، اپنا دھیان پوری کی پوری اپنے کام کے اوپر توجہ دیتے ہیں، اپنی فیملی کے اوپر توجہ دیتے ہیں، اپنے جو ہے نا چیزوں کو بیلنس کر کے چلتے ہیں۔ اور چوتھی ہے یکسوئی، یعنی یہ جس وقت کام کر رہے ہوتے ہیں نا تو پھر یہ صرف کام کر رہے ہوتے ہیں، ان کا فوکس بہت اچھا ہوتا ہے، ان کا فوکس، ان کا ویژن، ان کی اب جو ہے نا اس کو پرسیونس بہت ہی اچھی ہوتی ہے۔ رکاوٹوں کو دور کرتے ہیں اپنی زندگی کی، نہ صرف اپنی زندگی کی بلکہ لوگوں کی زندگی کی، جس کی وجہ سے ان کو جو ہے نا فائنینشلز میں بہت کامیابی ملتی ہے۔ ان کے جذبات بڑے گہرے ہوتے ہیں، یہ جڑے ہوتے ہیں لوگوں سے، اگر کہ اپنی فیملی میں سے کسی کو دکھ میں دیکھتے ہیں نا تو پھر یہ کچھ بھی کر گزرتے ہیں ان کو اس دکھ سے باہر نکالنے کے لیے، اور ان کی اتنی سٹریٹیجک قسم کی سرمایہ کاری کرتے ہیں اور کاروباری فیصلے کرتے ہیں کہ یہ کروڑوں میں کما سکتے ہیں۔ مالی استحکام ان کا بہت شاندار ہوتا ہے اور یہ لوگ بڑے بڑے بزنسز کھڑے کرنے میں ماہر ہوتے ہیں۔ دوسرا سٹار کیپریکون، ان کی جو طاقت ہے وہ ان کے عزائم، ان کا عزم بھی بہت مضبوط ہوتا ہے، اور ان کی پریکٹیکلٹی، یہ تھیوری میں نہیں الجھتے، یہ کر کے دکھاتے ہیں، پریکٹیکل کام کرتے ہیں۔ سرمایہ کاری میں ان کا ویژن بہت اچھا ہوتا ہے، اور ان کی محنت ان کی سب سے بڑی طاقت ہے، یہ محنت سے دل نہیں چرانے والے لوگ ہوتے، ڈٹ کے لگے رہتے ہیں اور ایک دن پہنچ جاتے ہیں۔ یہ لوگ سمارٹ ورک کے عادی ہوتے ہیں، یہ لوگ جو ہے نا وہ بہت لمبا کام کرنے کی بجائے سمارٹ ورک کر کے اپنے
چیزوں کو اچھا لے جا سکتے ہیں. اور ان کی سب سے بڑی ڈومین ہے لانگ ٹرم ڈیسیژنز. یہ لمبے عرصے کے فیصلے کرتے ہیں, لمبے عرصے کے پلان کرتے ہیں, لمبے عرصے کی چیزیں کرتے ہیں جو ان کو آنے والے وقت میں بہت ہی زیادہ فائدہ دیتی ہیں. اور خاص طور پہ ان کی جو بزنس پلاننگ ہوتی ہے اپنی نوکری یا بزنس کے حوالے سے, ان کی پلاننگ جو ہوتی ہے وہ بڑی شاندار ہوتی ہے. یہ بزنس کی اونچ نیچ کو سمجھتے ہیں, اس کی پیچیدگیوں کو سمجھتے ہیں اور بہت مائنیوٹلی پلان کرتے ہیں. صبر, استقامت, محنت اور گڈ مینجمنٹ, یہ ان کی کامیابی کی چابیاں ہوتی ہیں. یہ جلد بازی میں اپنے کام خراب نہیں کرتے, استقامت سے کھڑے رہتے ہیں اور توکل اللہ کرتے ہیں, محنت سے جی نہیں چراتے اور مینجمنٹ ان کی ختم ہوتی ہے. نیچرل ایچ آر ایم ان کے اوپر جو ہے نا ان کو اللہ کی طرف سے ودیت کیا ہوتا ہے. جب یہ اپنی ان طاقتوں کو استعمال کرتے ہیں تو پھر یہ جو ہے وہ دنیا میں اپنا نام کا ڈنکا بجواتے ہیں. تیسرا سٹار لیو. یہ لوگ چونکہ پیدا ہی چمکنے کے لیے ہوئے ہیں, ان کے اندر ایک میگنیٹک پرسنالٹی یہ ہوتی ہے, میگنیٹک جو ہے پل ہوتی ہے, لوگ ان کی طرف آتے ہیں. یہ لیڈرشپ میں بہت اچھے ہوتے ہیں, نیچرل ایچ آر ایم میں ہوتے ہیں. دوسرا سورج کی انرجی جو ہے وہ ان کو فائنینشلز میں بہت مدد دیتی ہے, ان کو منافع ملتے ہیں. اور ان کی جو فطری صلاحیتیں ہوتی ہیں جس میں دو چیزیں بڑی اہم ہیں, ایک تو یہ دلیر ہوتے ہیں, دوسرا یہ لیڈرشپ کوالٹیز بہت اچھی ہوتی ہیں, اور تیسرا انوویٹو ہوتے ہیں. یہ اپنی ذاتی ڈومین میں جس میں ان کی طبیعت میچ کر جائے پھر یہ بہت جلدی ترقی کرتے ہیں, پھر یہ فلائی کرتے ہیں, پھر ان کو اڑنے سے کوئی نہیں روک سکتا. چوتھا سٹار ایریز. ایریز کے لیے ون لائنر ہمیشہ سے یہ رہی کہ یہ بہت بہادر لوگوں کا, بڑے دلیر لوگوں کا, بڑے نڈر لوگوں کا جو ہے یہ برج ہوتا ہے. یہ لوگ بڑے دلیر ہوتے ہیں. اور دوسرا یہ ہوتا ہے کہ ان کے اندر ایک اور چیز ہوتی ہے کہ یہ رسک لینے سے کوئی بہت زیادہ ڈرتے بھی نہیں ہیں, تو بعض اوقات یہ کیلکولیٹڈ رسک لیتے ہیں. یہ مطلب یہ زیادہ وہ پورا رسک نہیں لیتے, کیلکولیٹڈ رسک لیتے ہیں. بعض اوقات ان کے رسک بڑے ہی ٹھیک لگتے ہیں اور یہ بہت بڑے بڑے جیک پاٹس ہٹ کر لیتے ہیں. نئے اسٹارٹ اپس میں یہ بہت آگے جاتے ہیں, منافع بخش منصوبوں میں یہ سب سے آگے رہتے ہیں. خطروں کو مول لیتے ہیں اور خطروں کو گرا کے جب آگے بڑھتے ہیں تو ان کی فیم, ان کا نام, ان کی فائنینشیل سٹیبلٹی وہ بڑھتی چلی جاتی ہے. ہاں یہ ضرور ہوتا ہے کہ یہ بعض اوقات ایگوئسٹک ہو جاتے ہیں, بعض اوقات ان کے اندر جو ہے وہ کو تھوڑا سا غصہ آ جاتا ہے, یہ بعض اوقات اینگر مینجمنٹ کی ضرورت پیش آتی ہے, تو پھر یہ اپنے فیصلے جو بعض اوقات خراب بھی کر سکتے ہیں. اس لیے ان کو اگر اچھی گائیڈنس مل جائے یا ان کو کوئی اچھا گائیڈ مل جائے جو موقع پہ ان کے فیصلہ کرنے سے پہلے ان کو ساتھ ساتھ گائیڈ کرتا جائے کہ یہ جذباتی نہ ہو, تو یہ بہت اچھا جو ہے وہ فائنینشیل کیریئر بناتے ہیں. اتنا بڑا کیریئر بناتے ہیں کہ ان کو کوئی روک نہیں سکتا, اتنا بڑا یہ جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے مضبوط کر کے آگے بڑھتے ہیں کہ ان کو روک نہیں سکتا. یہ چار سٹار جن کا میں نے ذکر کیا ہے, یہ لوگ جو ہے وہ جسے کہتے ہیں کہ رنگ سے راجہ بننے تک کا سفر کہہ لیتے ہیں. رنک بیسیکلی کہتے ہیں ہوم لیس جو ہے وہ, جسے عام کہتے ہیں کہ جو گدڑی پوش جو ہوتے ہیں وہ. تو یہ فرام دا ہوم لیس ٹو دا کنگ, یہ بہت زبردست سفر کرتے ہیں. ان کی زندگی میں زیادہ یعنی چار سٹار باقیوں میں بھی ہوتا ہے لیکن ان چار کی زندگی زیادہ تر آڈز کے اوپر ہوتی ہے, ایونز پہ نہیں ہوتی. یعنی ان کے کام رکتے چلتے ہیں, ان کے کام بڑی سیدھی سیدھی سپیس پہ چلتے نہیں ہیں, لیکن اس کے باوجود ان کی صلاحیت, ان کے اوپر اللہ کی کرم نوازی اتنی ہوتی ہے کہ دے کین پیو دیئر وے, یہ اپنا راستہ خود ہموار کرتے ہیں اور اپنی طاقت سے آگے بڑھتے ہیں. اور اس کی مین وجہ انہی چار سٹارز میں زیادہ تر اور باقیوں میں بھی, لیکن ان میں جن کا ذکر کیا ہے, ان میں روحانیت بہت زیادہ ہوتی ہے, یہ اللہ سے جڑے ہوتے ہیں. تو جب اپنے آپ کو اللہ سے جوڑ لیتے ہیں نا, تو پھر اگر مخلوق خالق سے جڑ جائے تو پھر خالق راستہ ضرور دیتا ہے, یہ پکی بات ہے. میرا خیال سر یہی پیغام آپ کا ہمیشہ ہوتا ہے, اور یہی پیغام ہے, آپ نے بڑا خوبصورت پیغام کر دیا کہ اللہ سے جڑ جائیں اور روحانیت. اللہ تعالیٰ انسان کے بس میں نہیں ہوتی, اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے دلوں میں, ہمارے دماغ میں اتنی اللہ تعالیٰ ڈال دے روشنی کی کرن, اللہ تعالیٰ ہم سب کے دلوں میں ڈال دے, ہمارے دماغ میں ڈال دے کہ ہم بھی روحانیت سے جڑ جائیں اور اللہ کے راستے پہ لگ گئے اور حق کے راستے پہ لگ جائے. اور آپ کا بہت شکریہ ناظرین, آتف مجید اور سید حیدر جان کے ساتھ پاکستان.
जिंदाबाद पाइंटावा।